उस औरत ने उसको देखा, इसको देखा, कहने लगी अल्लाह के रसूल रात बड़ी अंधेरी थी, मुझे नहीं मालूम कि इन दोनों में कौन असल मुजरिम है। अब जो कह रहा है मैं हूं तो उसी को कत्ल कर दो, लेकिन मुझे मुजरिम की सजा देखनी है, मुझे अपनी इज्जत लूटने वाले को कत्ल होते हुए देखना है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वाकई तुम असल मुजरिम हो। उसने कहा, औरत ने कह दिया मुझे नहीं मालूम कि इन दोनों में कौन है, रात बड़ी अंधेरी थी। अब अल्लाह के रसूल ने असल मुजरिम को हुक्म दिया, जाओ इसको कत्ल कर दो। जो असल मुजरिम था उसको मैदान मक्तल में लाया गया और सहाबा ने पत्थर उठाना शुरू किए और जैसी मारने चले आसमान से जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने इस आदमी की पहाड़ी के उस जानिब की जाने वाली तौबा को कबूल कर लिया है और अल्लाह ने इस आदमी को माफ कर दिया, आप भी छोड़ दीजिए। इस आदमी ने जिना किया है और जिना करने की सजा इसको मिलनी चाहिए, ये सही है। इसने बहुत बड़ा कसूर किया है, इसको पत्थरों से मार मार के हलाक करना चाहिए। इसने गुनाह तो बहुत बड़ा किया है, लेकिन इसने एक नेकी बहुत बड़ी की है। वो नेकी ये है कि वक्त पर आकर एक बेकसूर की जान भी बचा ली है। अगर ये वक्त पे ना आता तो बेकसूर मारा जाता, अगर वक्त पे ना आता तो एक बेगुनाह मारा जाता। अगर उसके गुनाह की सजा मिलनी चाहिए तो उसका एक नेकी जो उसने बेगुनाह की जान बचाई है उसका कुछ अजर भी मिलना चाहिए। जाओ अल्लाह ने माफ किया, इस औरत से कहो तू भी माफ कर दे। बहरहाल उस औरत को माफ कर दी, उस औरत ने उसको भी माफ कर दिया। इस तरह दोनों की जानें बच गई। मुझे आप ये बताएं, इस हदीस को सामने रखिए और कितने मसले मालूम होते हैं। पहला मसला मालूम ये होता है कि औरतें पांचों वक्त की नमाज में, खास तौर से फजर की नमाज में भी मस्जिद में जाया करती थी। दूसरा मसला, फजर की नमाज में भी जा रही हैं औरतें। दूसरा मसला इससे ये मालूम हुआ कि फजर की नमाज इतने अंधेरे में पढ़ी जाती थी आहा कि जिना करने वाला मर्द औरत से जिना कर रहा है और औरत को ये भी नहीं मालूम, दो जिस्म एक जान। जब जिना होता है तो कितने करीब से होता है, लेकिन अंधेरे की वजह से औरत जिना करने वाले आदमी को पहचान नहीं पा रही है। यानी अहले हदीसों वाले टाइम पर फजर की नमाज हुआ करती थी, अफजल वक्त पर नमाज हुआ करती थी फजर की नमाज पढ़ने निकली। तीसरा मसला इससे ये मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं था। अगर इल्म गैब नबी को होता, अगर इल्म गैब नबी को होता तो अल्लाह के नबी कह देते कि ये असल मुजरिम नहीं, असल मुजरिम तो भाग गया, इस आदमी को कत्ल की सजा क्यों सुनाऊं, पत्थरों से क्यों मारूं। और चौथा मसला इस हदीस से ये मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी के जमाने में तो एक औरत की इज्जत तक लुट गई, जिना तक हो गया। आज तुम कहते हो कि फितने का जमाना है, मॉडर्न जमाना है, खतरा है, औरतों की इज्जतें आज महफूज नहीं है, इसलिए औरतों को मस्जिद में ना ले जाओ। अरे इससे बड़ा फितना और क्या होगा कि अल्लाह के नबी के जमाने में एक औरत की इज्जत तक छलनी हो गई, इज्जत तक लुट गई। आप कह सकते थे कि अब औरतों की इज्जतें महफूज नहीं है, लिहाजा आज के बाद औरतें फजर की नमाज पढ़ने ना आए, लेकिन इसके बावजूद जिना तक हो गया। लेकिन अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि आज के बाद औरतें मस्जिदों में नमाज पढ़ने आना बंद कर दें। और लोगों, जब नबी ने इतने बड़े फितने को फितना न माना तो तुम कौन होते हो? क्या नबी से ज्यादा समझदार हो? मेरे प्यारे साथियों, इन औरतों पे जुल्म न करो। ऐसे ऐसे फतवे दे रहे हैं आज हमारी यूनिवर्सिटियां, आज हमारे मदरसे। एक मदरसा फतवा दे रहा है औरत इलेक्शन नहीं लड़ सकती, दोबारा फतवा दिया हाँ चेयरमैनी का और एमएलए का, एमपी का, विधान का परिषद का इसका चुनाव लड़ सकती है, लेकिन बुरके में कोई चुनाव लड़ेगी। बुरके में बुरका ओढ़ के जाओ भाइयों मुझे वोट देना, बुरके में वोट मांगेगी। लेकिन नहीं साहब, बुरका ओढ़ के चुनाव लड़ सकती है, इलेक्शन लड़ सकती है। ये खोपड़ी देखिए इनकी, फतवा क्या दिया, इलेक्शन लड़ सकती है बुरका ओढ़ के। अच्छा, बुरका ओढ़ के मस्जिद में जा सकती? नो, बुरका ओढ़ के मस्जिद में भी जाएगी तो हराम, यानी अल्लाह के घर में जाए तो हराम, शैतानों के बाजारों में और मंच पर स्टेज पे आए तो हलाल। उल्टी समझ खुदा किसी को न दे आदमी को, पर अकल पर मौत पर यादा न दे। ऊँट तेरी कौन सी गल सीधी। अहले हदीस का फतवा है औरत न इलेक्शन लड़ सकती है, न चुनाव लड़ सकती है, न औरत अमीर बन सकती है, न औरत हाकिम बन सकती है। औरत को यह अथॉरिटी ही नहीं है कि वो चुनाव लड़े। हाँ, औरत मस्जिद में जा सकती है, लेकिन इमाम नहीं बन सकती है। वो एक मर्द इमाम के पीछे नमाज अदा कर सकती है। जिसको कुरान और हदीस के ये मसले लेना हो वो ले ले। सानिया मिर्जा के पीछे हाथ धो के क्यों पड़े हो, क्यों नाम लिए बैठे हो? उसका
کا مطلب تم نے دیکھا ہے، تبھی تو کہہ رہے ہو غلط ہے، اور دیکھا نہیں ہے تو غلط کا فتویٰ کیسے دے رہے ہو؟ اچھا یہ بتاؤ، وہ ڈریس چینج کر دے اور نیچے تک کا کپڑا پہن لے، فل آستینوں کے کپڑے پہن لے، تو کیا اس کا مردوں کے سامنے کھیلنا جائز ہو جائے گا؟ کون سی کھوپڑی ہے تمہاری؟ ارے جس کا کھیل اور جس کی بنیادی غلط ہے اس کے ڈریس پہ نظریں کیوں پڑ رہی ہیں تمہاری؟ ہاں تمہیں کروڑوں میں کھیلنے والی عورت ہی نظر آئی اور اس کا نام لے کے فتویٰ دیا، تمہیں فلمی دنیا میں کام کرنے والی یہ مسلم ہیروئنیں نظر نہیں آئی، تمہیں شبانہ اعظمی نظر نہیں آئی، تمہیں وحیدہ رحمان نظر نہیں آئی، تمہیں پروین بوبی اور اس کی چڈی اور بلاؤز نظر نہیں آئی۔ ہاں تم نے ان کے اوپر فتوے کیوں نہیں دیے؟ شاید لگتا ہے کہ یہ فلمی ہیروئنیں چندہ دیتی ہوں گی مدرسوں میں، اور ثانیہ مرزا نے زکات نہ دی ہوگی اسی لیے اس کا نام لے رہے ہو۔ کیوں ایک لڑکی کا نام لیتے ہو؟ نام لے کر فتویٰ دینے کا تمہیں حق کس نے دیا ہے؟ زکات نہیں مل رہی تو ہم سے کہتے، ہم بھیک مانگتے پورے ہندوستان میں، اور لوگوں ایک لڑکی پر تم نظر جماتے ہو۔ یہ کرکٹ کے میدان میں انڈیا کے پلیئر اور پاکستانی ٹیم کے مسلمان، یہ ہجڑے پلیئر، یہ رمضان کے مہینے میں کھیل رہے ہیں، نام ہے کون سا؟ عرفان پٹھان، نام ہے کون سا؟ انضمام الحق، حق کو شامل کرنے والا، انضمام مانی شامل کرنے والا، حق کو شامل کرنے والا، نام کیا صاحب؟ شعیب اختر، راول پنڈی ایکسپریس، اور کام کیا کر رہے ہیں صاحب؟ رمضان کے مہینے میں پیپسی اور تھمس اپ یہ ہجڑے پیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تم نے ان کے خلاف فتوے کیوں نہیں دیے کہ رمضان کے مہینے میں یہ بے غیرت سارے معصوم اور چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہونٹوں پہ پپڑیاں جمتی ہیں اور یہ ٹھنڈا پانی پیتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ یہ مسلمان نہیں ہے، اسلام کے نام پہ کلنک ہے۔ اور یونیورسٹی والوں، مدرسے والوں، ان ہجڑے پلیئروں کے بارے میں فتوے کیوں نہیں دیتے ہو؟ ایک لڑکی کا نام لے کے اس کو رسوا کر رہے ہو، میڈیا کو بدنام کر رہے ہو، اسلام کو بدنام کر رہے ہو۔ ارے وہ تم یہ بات کرتے ہو، وہ تو اتنا اسکرٹ پہن کے کھیل رہی ہے، تم یہ بات کر رہے ہو۔ اہل حدیث تو اس بے پردگی کو بھی قبول نہیں کرتا کہ کوئی عورت برقع اوڑھے اور چہرہ کھلا ہو بازار میں گھومے۔ ہم تو اس بے پردگی کو بھی حرام قرار دیتے ہیں کہ چہرہ کھلا ہے اور برقع پہنے ہوئی ہے۔ ہماری نظر میں تو یہ بھی غلط ہے، لیکن ہم کسی کا نام نہیں لیں گے، ہم ایک عام بات کہتے ہیں۔ ثانیہ مرزا سے زکات کی بات تھی تو پیشکش کرتے بیچاری سے، بہت زکات دینے والے، وہ نہیں دے گی تو اور اللہ تعالیٰ سے میرے پیارے ساتھیوں 9:45 بج بھی گئے ہیں، اور بہت چونکہ کل 5 منٹ زیادہ ہو گیا تھا، میں نہیں چاہتا ہوں کہ یہ ٹائم آپ کا زیادہ لیا جائے، باتیں اور بھی تھیں لیکن نہیں، میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ شریعت اور چیز ہے میرے بھائیوں، اور اماموں کی باتیں اور چیز ہیں۔ اماموں کی جس امام سے ملے گی ہم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں، اور جو باتیں ان کی نہیں ملیں گی ہم کہیں گے اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، ان کی غلطیوں کو معاف فرمائے۔ چاروں اماموں سے ہم کو محبت ہے، انسیت ہے۔ آئیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے کہ بار الہ ہماری زبان سے جوانی کے جذبات میں اگر کچھ باتیں تلخ نکل گئی ہیں تو اے اللہ اس کو معاف فرما دے، اور ہمارے بھائیوں کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کہنے والا کون اور کیسا، یہ دیکھنا چاہیے جو باتیں کہی گئی ہیں وہ قرآن و حدیث کے مطابق کیسی ہیں۔ اے اللہ ہمارے بھائیوں کو سنت اور حدیث سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر ایک موقع پر پیشاب کیا تھا، لیکن یہ حدیث ہے لیکن وہ ایک مجبوری تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ریڑھ کی ہڈی میں درد تھا، اور جس جگہ آپ نے پیشاب کیا وہ گندگی بہت زیادہ تھی، وہاں بیٹھتے تو آپ کا دامن اور آپ کی لنگی وغیرہ خراب ہونے کا ڈر تھا، وہاں پر آپ بیٹھنا مناسب نہیں تھا کیونکہ ریڑھ کی ہڈی میں درد تھا۔ آج اہل حدیث کا مسئلہ بھی یہی ہے کہ اگر کسی کے ساتھ یہ پریشانی ہو، ریڑھ کی ہڈی میں درد ہو، بیٹھنے سے مجبور ہو، اور پریشانی اگر اس کو ہو تو وہ کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتا ہے۔ ہم اس حدیث پر بھی عمل کریں گے، لیکن مجبوری میں نبی نے کیا، مجبوری میں ہم بھی کریں گے۔ حالت صحت و تندرستی میں نبی نے نہیں کیا تو حالت صحت و تندرستی میں ہم بھی نہیں کریں گے۔ اللہ کے نبی نے وضو بنایا اور اپنی بیوی کا بوسہ لیا، صحیح ہے، جائز ہے۔ اے اللہ، لیکن آج لوگ کہتے ہیں کہ ہر اہل حدیث کو وضو بنا کر اپنی بیوی کو چومنا چاہیے۔ کون سی عقل اللہ تو نے ان کو دی ہے، ان کو عقل سلیم عطا فرما۔
اللہ کے رسول نے وضو بنا کر اپنی بیوی کو بوسہ لیا، اس سے جواز کا مسئلہ نکلتا ہے، لیکن کانا کا لفظ نہیں ہے، یعنی آپ ہمیشہ ایسا نہیں کرتے تھے، کبھی کبھی آپ نے ایسا کیا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اگر کوئی آدمی وضو بنا کر اپنی بیوی کا بوسہ لے لے اور چوم لے تو وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ ہم بھی اس بات کے قائل ہیں اور ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ وضو بنا کر اگر کوئی اپنی بیوی کو چوم لے اور بوسہ لے لے تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ الحمدللہ اس حدیث پر ہمارا عمل ہے، ہم اس کو مانتے ہیں۔ اے اللہ، کائنات کے پردے پر کوئی حدیث ایسی نہیں ہے جو صحیح ہو اور اہل حدیث اس پر عمل نہ کرتا ہو۔ اے اللہ، ہمارے بھائیوں کو بھی تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ان کو بھی شریعت سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔